بات یہ ہے کہ جو بر صغیر میں یہ صورتحال موصوف پیش کر رہے ہوں تو ہم عام طور پر جو مغربی ممالک کے بارے میں سنتے ہیں کہ وہاں پر ماں باپ کا کوئی کنٹرول بچوں پہ نہیں چلتا ہے، اگر ماں باپ سختی کریں گے تو ایسی صورت میں جو ہے اگر بچے چھوٹے ہوں تو وہاں کی سرکار بچوں کو لے کر چلی جاتی ہے اور خود ہی جو ہے بچوں کی پرورش کرتی ہے، اور اگر بچے بڑے ہیں تو پھر ایسی صورت میں سختی کرنے پر ماں باپ کو سزا دی جاتی ہے، تو وہاں پر پھر بچوں کی تربیت کیسی ہوگی اس کے بارے میں سوچ کر تھوڑا سا جو ہے مطلب ایک کہ تھوڑی سی گھبراہٹ ہو رہی ہے، تو ماں باپ کو چاہیے کہ اس سلسلے میں چاہے کسی بھی مقام پہ رہتے ہوں بچوں کے سلسلے میں غور کریں، کیونکہ بچوں کی نیک نامی ماں باپ کے لیے نیک نامی ہوگی اور بچوں کی جو بدنامی ہے ماں باپ کے لیے بدنامی کا سبب بنتی ہے، اور بچے جو ہے ماں باپ کے پاس امانت کے طور پہ ہیں۔ آپ جب بچوں کے لیے کھانے پینے لباس دوا علاج تعلیم دنیا میں اچھا نام کمانے کے بارے میں آپ کوشش کرتے ہیں محنت کرتے ہیں تو آخرت کے بارے میں فراموشی کیوں اپناتے ہیں، کوتاہی کیوں کرتے ہیں؟ تو جس طرح دنیا جو کہ عارضی زندگی ہے یہاں پر بچوں کی ضروریات کے لیے آپ اتنا خیال رکھتے ہیں تو آخرت میں بھی جو ہے بچے نجات پانے کے لیے آپ توجہ دیجئے، اس میں کوتاہی نہ کریں اور آپ نے پوری کوششیں کی اس کے بعد آپ کی ذمہ داری ادا ہو جاتی ہے، یعنی آپ بری ذمہ گویا کے ہو چکے۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ اور لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا، آپ کی طرف سے حق ادا ہو گیا تو آپ کا محاسبہ نہیں ہوگا، اور لَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، قرآن مجید میں بتایا گیا کہ کسی دوسرے کا گناہ آپ کے سر پہ نہیں ڈالا جائے گا۔ آپ اپنا حق ادا کیجئے، دعا کرتے رہیے تاکہ وہ انشاءاللہ سیدھے راستے پہ آ جائے۔ مولانا اس میں ایک اور پہلو ذہن میں آ رہا ہے، جی سے بھائی، اور وہ یہ کہ جو ان کے الفاظ ہیں نا، یہ کہتے ہیں کہ ہم مزید سختی نہیں کر سکتے، اب بیٹی کو جس سطح تک پہنچا دیا گیا ہے یا وہ پہنچ گئی ہے کہ خودکشی کی دھمکی دیتی ہے، اپنے آپ کو ہرٹ کرتی ہے، زخمی کرتی ہے، اسپتال میں داخل ہو چکی ہے، اس سطح پر جانے کی اگر وجہ دیکھی جائے تو پھر کچھ سرا ہاتھ میں آ سکتا ہے کہ کہاں غلطی ہوئی ہے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہم یہی تو کہتے ہیں نا کہ ہمارے لیے اسوہ حسنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو انداز تھا تربیت کا اس میں ہم جتنی احادیث بھی پڑھ لیں کیا ہم اس طرح کی سختی نظر آتی کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہو یا آپ نے اس کی تعلیم دی ہو کہ اتنی سختی کرو کہ اس کو زخمی کر دو، اسپتال لے جاؤ، اس کو اس حد تک پہنچا دو کہ خودکشی کی دھمکی دے دے؟ میرا خیال ہے بے جا سختی کچھ ہوئی ہے جس کا یہ نتیجہ سامنے آ رہا ہے، اور اب تو بالکل بھی سختی نہیں کرنی چاہیے۔ کچھ والدین اس طرح سوچتے ہیں کہ اگر ہم سختی نہیں کریں گے اور ان کو ڈھیل دے دیں گے تو اور بگڑ جائیں گے، وہ بگڑ گئے تو پھر ہمیں گناہ ہوگا، اس گناہ سے بچنے کے لیے نہیں، یہ غلط طریقہ ہے۔ تبدیلی، دلوں کی تبدیلی وہ سختی سے نہیں آیا کرتی، دلوں کی تبدیلی تو زبان سے، اچھے اخلاق سے، اچھے رویے سے آتی ہے، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہوں یا کہ اجنبی ہوں۔ زبان کی جو تاثیر ہے وہ اثر کرتی ہے، نہ کہ ڈنڈا۔ اب اس وقت آپ کو میری تجویز یہ ہے بھائی کہ آپ بہت اچھا رویہ اختیار کیجئے ان کے ساتھ، کوئی مطالبہ ہی نہ کیجئے کہ آپ نے خبردار جو گھر سے باہر نکلی اور خبردار جو پردے کے باہر رہی اور خبر نہیں، اس کے ساتھ ذرا نرمی کا رویہ اختیار کر کے اس کے دل موہنے کی کوشش کیجئے۔ والد کا مطلب ہونا یا سرپرست کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ تھانے دار ہے، تھانے دار نہیں بلکہ ماں ہے، باپ ہے، اس کے جو دلی ایک فطری محبت اللہ تعالی نے جو رکھی ہوئی ہے اس کو استعمال کریں، نہ کہ سختی کو۔ جب آپ اسے استعمال کریں گے اور اس کے بعد ایک وقت لازمن ایسا آ جائے گا، انشاءاللہ تعالی آئے گا کہ وہ آپ کی بات سننے کو تیار ہو جائے گی۔ اس وقت تو آپ نے اس جس طرح پہنچا دیا ہے وہ سننے کو تیار ہی نہیں ہو پا رہی، اس لیے وہ اس نے ایک سخت پوزیشن اختیار کر لی ہے اور آپ کی سختی اسے مزید بگاڑے گی۔ بس یہ کیجئے، نرمی اختیار کیجئے، ایک دن، دو دن، تین، چند دن اگر وہ اس کی طرف سے کچھ سختی ہوتی بھی ہے، کوئی غلط رویہ ہوتا بھی ہے، اسے ذرا صبر سے، برداشت سے کام لیجئے، اور اس کے بعد پھر اگر وہ آپ کی بات کو سننے کے قابل ہو جائے، آپ کی باتوں میں دلچسپی لے رہے، آپ کو کچھ اعتماد بحال کرنے کی کوشش کی، اپنا آپ نے اپنا اعتماد خراب کر دیا ہے اس کے سامنے،
اس کو بحال کرنے کی کوشش کریں گے تو بڑی عمر کے افراد بھی بڑی عمر کے ہونے کے بعد بھی وہ اپنے بزرگوں کی بات لوگ سن لیتے ہیں سننے پہ آمادہ ہو جاتے ہیں لیکن اگر آپ سختی کا جو ہے کہ آپ اس سے زیادہ سختی نہیں کر تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے بہت سختی کر دی ہے اب اس سے زیادہ ہو نہیں سکتی اب آپ کو اگر جو اصل سوال آپ نے کیا ہے وہ یہ کہ اس کے گناہوں کے ذمہ دار آپ ہوں گے جو سابقہ ہو چکا وہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ کہاں کتنی خطا آپ سے ہوئی کتنی غلطی ہوئی وہ آپ اس کا حساب اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہیے لیکن مستقبل کے لحاظ سے آپ ان کے ساتھ نرمی کیجیے اور ساتھ ہی وہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دعا سکھائی ہے نا ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے آپ کی بیٹی کو یہ دعا اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی ہے تو وہ آپ وہ دعا مانگتے رہیے اور اس کے علاوہ بھی آپ جو دعا چاہیں وہ ذہن میں لیکن چونکہ یہ قرآن پاک کی دعا ہے تو اس لیے میں نے کہا کہ یہ یہاں زیادہ مفید لگ رہی تو یہ بیان کر دی اس پر عمل کریں اللہ تعالیٰ آپ کی بیٹی کو دنیا اور آخرت دونوں میں آپ سب کو کامیابیوں سے نوازے اور جنت کا مقام آپ کے لیے ہو اور جو خطائیں ہوگی اللہ تعالیٰ اسے درگزر فرما دے جیسے بھائی آپ نے موصف کے سامنے سنہرے جو ہے سنہری باتیں پیش کی ہیں امید ہے کہ موصف ان جو اہم باتوں سے استفادہ کریں اور جو پریشانی ہے اس سے جو ہے وہ میں بچ جائیں انشاءاللہ کیونکہ آج کل کے دور میں حالات ایسے ہیں کہ ایک کے بعد دوسرا تیسرے بعد کئی گھرانے سے مل جاتے ہیں کہ جہاں اس طرح اس سے ملتے جلتے واقعات ہیں لوگ پریشان ہیں اللہ تعالیٰ سب کے اولادوں کو سب کے بچوں کو دین دنیا کی کامیابی سے نوازے جزاک اللہ خیر سے